सबसे बड़ी रुकावट ये बातें हैं, इनको तो बेसिक लेवल का दीन भी नहीं पता था। इसको अहनाफ से, उलमा देवबंद से, बर्रे सगीर के मौलवियों से इतनी चिढ़ है, उस कुछ भी उठा के अंड मारता रहेगा। ये है इस वक्त के मुसलमान वो वाले बंदे जो हदीसों के ऊपर बंदूकें लेके पहुंचे हुए, क्योंकि उनको समझ नहीं आ रही कि ये फिट कैसे करें। तो उन्होंने कहा यार नीचे तो मेरी दुकान बंद हो जाएगी। बच्चों ने तो सवाल करने होते हैं, बच्चा सवाल करेगा तो मुझे जवाब नहीं आएगा, मेरा तो वजीफा खत्म हो जाएगा मस्जिद का। ये भी आ जाए मैदान में और एक मौलवी को भी हम बुला लेते हैं, आम जो मस्जिद का मौलवी है वो इनसे ज्यादा आदमी इकट्ठे कर लेगा। अंकलों से बात करके मौलवी साहब से फतवे लेके अकल नहीं होगी। We need to get to the intellectual warfare right away yesterday। अपने आप को पता नहीं कौन से 30 मार खान समझ के हम बैठे हैं कि हमको बहुत बड़े मुफ्ती हैं या उलमा हैं और हमारी किताबें छपती हैं। इनका तो बस नहीं चल रहा है। कुरान, अल्लाह ने कुरान अपनी हिफाजत में रखा है, तो कुरान भी बदल रहे हैं लोग। हदीसें पूरी क्यों नहीं बताते हो हमें? सारी हदीसें क्यों नहीं खोल के बताई? या एक सब्जेक्ट मैटर आता है तो उसमें जादू क्यों डालते हो तुम? हम यहाँ पे बैठे नहीं, वो तो बस मौजा था, बस वो तो मौजा था। अब रही बात इतराज किस पे करूं मैं, ये अनायत हुसैन भट्टी साहब पे करूं जो कि फिजिक्स पढ़ाते हैं। मैं मौलवी साहब को ही पकड़ूंगा ना इस बात पे कि यार ये क्या किया हमारे साथ तुम लोगों ने। हालांकि बहस करने से पहले आपको चाहिए था, इन लोगों को भी चाहिए था, इन लोगों ने बददियानती की, मौजूदा और दौर हाजिर के उलमा की तायुश परस्ती तो इन्होंने दिखाई, लेकिन इन्हीं उलमा के जो आबाओ अजदाद थे, उन आबाओ अजदाद की कुर्बानियों पर इन्होंने कभी कोई कलाम नहीं किया और सिर्फ नौजवान नस्ल को गुमराह किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल की नौजवान नस्ल का भी अल्लाह ही हाफिज़ है, ख़ास तौर से पाकिस्तान में, क्योंकि यहाँ पर एक तो बेरोज़गारी का उनसर बहुत ज़्यादा है और बेचारे नौजवान हैं, पढ़े लिखे हैं, बेरोज़गारी की ज़िल्लत काट रहे हैं हमारे इस वतन अज़ीज़ में। और उसके साथ साथ कुछ नाम नहाद मजहबी, जिनको मैं लुंडे के स्कॉलर से ख़िताब किया है थंबनेल पर, वो इनको मिल गए हैं और नौजवानों को लगता है कि बस यही स्कॉलर्स हैं जिन्होंने हमको दीन की बात पहुंचाई है सच्चे तरीके से, और यही स्कॉलर्स हैं जो हमें कुर्बानी पर तैयार करते हैं, हमें अमली जिद्दोजहद का पैगाम देते हैं। और आज के जितने मौलवी हैं या आज से पहले जितने मौलवी या उलमा आए, वो सारे के सारे नाटकबाज थे और वो सारे के सारे दीन के नाम पर सिर्फ़ अपनी दुकान चमका रहे थे। और बहुत ज़्यादा इस बात को उस तबके ने भी फैलाया जिसको सेक्युलर कहा जाता है। तो बात सारी ये है कि चूँकि फारिग जो जहन होता है वो शैतान का आला कार होता है, और दूसरी बात इसके अंदर यह है चूँकि ख़ुद अब कोई कुतुब बीनी का ज़ौक़ नहीं है और अपनी तारीख़ी विरसे से किसी भी किस्म की कोई आगाही मुसलमानों को नहीं है और नौजवानों को तो बिल्कुल ही नहीं है। और जितना कुछ भी उन्होंने दीन सीखना है वो सिर्फ़ सोशल मीडिया स्कॉलर से सीखना है। आज मैं चाहता हूँ कि आपको एक तस्वीर दिखाई जाए छोटी सी, कि ये जो स्कॉलर्स, मजहबी स्कॉलर्स के नाम पे जो लोग अपना चूरन बेच रहे हैं, इनकी जो हकीकत है वो हकीकत बॉलीवुड एक्टर से ज़्यादा नहीं है। किसी भी बॉलीवुड, हॉलीवुड, लॉलीवुड एक्टर से ज़्यादा इनकी कोई हैसियत नहीं है। उसकी वजह यह है कि ये आपको तो अमली जिद्दोजहद का पैगाम देते हैं और आपको तो तैयार करते हैं इस बात पर कि भाई कुफ्र के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार हो जाओ। और ये मौलवियों ने तो आज तक चीज़ें तुमसे छुपाई थी क्योंकि इनको अपनी दुकानें चमकानी थी। ये क्यों नहीं निकलते मौलवी? इसलिए कि ये हदीसें छुपाते हैं और ये पूरी हदीसें नहीं बताते। तो सवाल ये पैदा होता है कि आपने कौन सी अमली जद्दोजहद की और अमली जद्दोजहद का आगाज़ किया सिवाय यूट्यूब के वीलॉग्स के, और लोगों को चूना लगाया। अब मैं आपको बताता हूँ, आपने अभी हाल ही में देखा होगा सैफ अली खान, जो कि इंडियन फिल्मों का एक मायनाज एक्टर है। अब फिल्मों के अंदर तो ये 20-20 लोगों को संभाल लेते हैं, लेकिन जब हकीकत का से इनका वास्ता पड़ा तो फिर इनकी क्या हालत हुई वो सब जानते हैं, जो भी सोशल मीडिया के सारिफीन हैं, जिन्होंने देखा होगा। बहरहाल हमने तस्वीरें भी लगा दी हैं। तो ये हाल किया जो 1-2 लोग घुसे। तो अभी तक ये जितने भी लोग हैं इन्होंने किसी भी किस्म की कोई अमली जिद्दोजहद का आगाज़ नहीं किया है। आइए मैं आपको बर्रे सगीर की उस तारीख़ की तरफ लेकर चलता हूँ जिस तारीख़ के अंदर उलमा मुजाहिदीन का रोल अदा कर रहे थे। और ये कोई 1-2 बरस की बात नहीं है, ये एक लंबी कहानी है। सबसे पहले हम शुरू करते हैं सैयद अहमद शहीद बरेलवी से। जो सैयद अहमद शहीद बरेलवी का काफ़िला निकला है, ये बात है 1826 की, और ये तहरीक चली है 1826 से ऑनवर्ड 1831 तक।
اور اس کا فتویٰ جو ایشو کیا ہے کہ ہندوستان دارالحرب ہے، وہ بھی ایک مولوی تھا جس کو شاہ عبدالعزیز کہتے ہیں، اور بعد میں ان کو اس فتویٰ لکھنے کی سزا کے اندر ان کے دونوں ہاتھ پونچھوں سے اڑا دیے گئے تھے۔ اور اس کے بعد سید احمد شہید نے اپنی عملی جد و جہد کا آغاز کیا، جس کے اندر اس زمانے کے کبار مشائخ اور علماء تھے اور اس زمانے کے عام لوگ تھے۔ خود سید احمد شہید بریلوی کی اتنی بڑی مرجعیت تھی، یعنی اتنے زیادہ لوگ ان کو فالو کرتے تھے کہ انہوں نے ایک رد بدعات کے سلسلے میں پورے ہندوستان کا دعوتی دورہ کیا۔ آپ کتابوں کے اندر تفصیلات پڑھیں، لاکھوں لوگ ان کے ساتھ ہاتھوں پہ بیعت ہوئے، بڑی بڑی پگڑیاں اور بڑی بڑی چادریں وہ بالکل ایسے رسی بنا کے اس کو دے دیا جاتا تھا لوگوں کے ہاتھوں میں، اور لوگ پکڑ پکڑ کے بیعت کرتے تھے۔ ایک ایک قصبے کے اندر ہزاروں لوگ استقبال کرتے تھے۔ اور یہ بات چونکہ ان کو پتہ نہیں ہے، آج کل کے جو لونڈے لپاڑے ہیں اور جو آج کل کے یہ لنڈے کے اسکالرس ہیں، یہ بتائیں گے بھی نہیں، تو میں نے سوچا کہ چلو تھوڑا کچھ بتا دیں۔ باقی آگاہی کے لیے کتابیں موجود ہیں، ان کتابوں سے آپ استفادہ کر سکتے ہیں اور میری بات کی تحقیقات کر سکتے ہیں۔ اب یہ ہزاروں لاکھوں لوگ ان کے تیار ہو گئے۔ اب انہوں نے عملی جد و جہد کا آغاز کیا اور پھر سکھوں کے ساتھ انہوں نے ایک جہاد شروع کیا، اور پھر یہ جو ہے نا 1831 پر یہ ان کی جو جہد اور کوشش تھی، یہ بالا کوٹ کے پہاڑوں کو اپنے خون سے اور خون شہادت سے انہوں نے سرخ کر دیا۔ یہ تاریخ ہے جو کہ لکھی ہوئی ہے اور کتابوں کے اندر موجود ہے۔ اب اس کے بعد پھر ہم اس کے بعد آتے ہیں 1857 کی جنگ آزادی میں۔ 1857 کی جنگ آزادی کے اندر بھی یہی کچھ ہوا کہ جو 1857 کی جنگ آزادی کے جو ہیروز تھے وہ سارے علماء تھے، اور مورخین نے لکھا ہے کہ چاندنی چوک سے لے کر دہلی کے دروازے تک کوئی درخت ایسا نہیں چھوڑا تھا ظالموں نے کہ جس کے اوپر کسی عالم کی لاش نہیں ٹنگی ہوئی ہو، اور کتنے علماء کو اور کتنے مزاحمت کاروں کو توپوں کے منہ سے باندھ کے ان کو اڑا دیا جاتا تھا، اور اتنی ظالمانہ سزائیں دی جاتی تھیں، لیکن یہ تاریخ بھی آپ کو نہیں بتائی گئی۔ اب 1857 سے آپ آگے آ جائیں تو پھر ایک تحریک آتی ہے، تحریک ریشمی رومال۔ یہ اصل میں خلافت عثمانیہ کو بچانے کے لیے مفتی مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک تحریک اٹھائی تھی، جو ریشمی رومال کے اوپر لکھ کر یہ پیغام ارسال کیے جاتے تھے۔ بہرحال 19ویں صدی کے اندر جب یہ تحریک کا آغاز ہوا، لیکن آخرکار یہ تحریک بھی اپنی قربانیوں کے باوجود یہ پنپ نہیں سکی، اور اس کے باوجود انگریزوں نے ان کو پھر چھوڑا نہیں اور مالٹا کے اندر ان کو قید کر دیا۔ اسیران مالٹا کے نام سے ایک کتاب چھپی ہے جس کے اندر مولانا حسین مدنی، مولانا عزیر گل اور مولانا مفتی محمود الحسن دیوبندی، ان کی تاریخ رقم ہے کہ کس طرح وہ جو ہے نا اس جزیرے کے اندر قید رہے۔ تو میرے بھائیو، یہ ایک تاریخ ہے، اور یہ پھر ایسا نہیں ہے کہ یہ کئی سال یہ لوگ مزاحمت کرتے رہے، اور یہ تو صرف چیدہ نام میں نے آپ کو بتائے۔ اس کے علاوہ کتنے ایسے نام ہیں جو کہ مجھے خود یاد بھی نہیں ہے، اور حافظہ اتنی اجازت بھی نہیں دیتا میرا کہ میں اس کو پورے طریقے سے یاد کر سکوں۔ میں نے آپ کو صرف نکات دے دیے، اور تاریخ کے اندر تو کتنے ایسے اس دھرتی کے اوپر ان تحریکوں کے اندر ایسے عام لوگ شریک تھے جن کے نام کو کوئی جانتا بھی نہیں ہے، جو تاریخ کی کتابوں کا حصہ بھی نہیں بن سکے۔ اس میں عام لوگ بھی تھے، علماء بھی تھے۔ سید احمد شہید کے ساتھ جو شاہ عبدالغنی مجددی شاہ عبدالغنی صاحب تھے، یہ خود اپنے سلسلے کے بہت بڑے شیخ اور پیر تھے، اور یہ تصوف، اور اس زمانے کے اندر تصوف چونکہ زوروں پر تھا تو یہ بہت بڑے پیر تھے۔ لیکن سید احمد شہید ان کے پاس گئے اور ان سے ملاقات کی، اور پھر یہ خود بھی جہاد کے لیے اس زمانے میں تیار ہوئے، اور پھر اس زمانے تک یہ کہانیاں آج سنائی جا رہی ہیں، لیکن کوئی سننے والا تو ہو، اور یہ کتابوں کے اندر لکھی گئی ہیں لیکن کوئی پڑھنے والا تو ہو۔ آج تو ہم چند ٹکے کے 2 ٹکے کے لوگ جو کہ خود 10 کروڑ کی گاڑیوں میں سفر کر رہے ہیں، اور جو کہ خود ان کا کچھ عطا پتہ نہیں ہے، اور جہاں وہ کہیں ایک جگہ اسٹینڈ نہیں لے سکتے، آج تک انہوں نے کوئی عملی جد و جہد نہیں کری۔ آپ ان کے سامنے اور ان کی لچھے دار باتوں میں آ کر نوجوان نسل یہ سمجھ رہی ہے، اور نوجوان نسل کے علاوہ خطاب تو میرا نوجوان نسل کو ہے، لیکن خطاب عام یہ اس وجہ سے ہے کہ کیونکہ بڑی عمر کے لوگ، تجربے کار قسم کے لوگ، چونکہ ان کا تاریخ کا کوئی مطالعہ ہی نہیں ہے، اور بس جو کسی نے دے دیا بس وہ انہوں نے لے لیا۔
تو اس وجہ سے اس کے بعد پھر آگے چلتے ہیں ہم، تو جب یہ تحریک بھی ناکام ہوتی ہے اور علماء کو قید و بند اور قید سلاسل کر دیا جاتا ہے، تو اس کے بعد پھر ایک اور تحریک اٹھتی ہے، مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی، ان کی جو تحریک تھی جس کو تحریک خلافت کہا جاتا ہے، پھر یہ تحریک خلافت چلی، آخرکار یہ بھی دم توڑ گئی۔ تو یہ ایک ماضی ہے بر صغیر کا اور بر صغیر کے علماء کی قربانیوں کا، جس کو ہم لفظوں میں اگر بیان کرنا بھی چاہیں تو اس کے اوپر تو بڑی بڑی کتابیں چھپی ہوئی ہیں، اگر کوئی تفصیل سے ویلاگ بنائے تو پھر تو اس کے لیے آپ کو ایک پوری سیریز چاہیے۔ الحاصل قصہ الحاصل یہ ہے کہ بھائی آج کل کے زمانے میں بے روزگاری بھی ہے یوتھ کو، اور ان کو کچھ سمجھ میں آتا بھی نہیں ہے، مطالعے کا شوق بھی نہیں ہے، اپنے ورثے سے، تاریخی ورثے سے کوئی واقفیت بھی نہیں ہے۔ آج جو آ رہا ہے اور جو کوئی بندہ بھی آ کے کچھ بھی بکواس کر رہا ہے، آپ وہ چیز اپنے ذہن میں اخذ کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر آ کے بحثیں شروع کر دیتے ہیں۔ حالانکہ بحث کرنے سے پہلے آپ کو چاہیے تھا، ان لوگوں کو بھی چاہیے تھا، ان لوگوں نے بددیانتی کی، موجودہ اور دور حاضر کے علماء کی تعیش پرستی تو انہوں نے دکھائی، لیکن انہی علماء کے جو آباء و اجداد تھے، ان آباء و اجداد کی قربانیوں پر انہوں نے کبھی کوئی کلام نہیں کیا اور صرف نوجوان نسل کو گمراہ کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہدایت کے راستوں پر گامزن فرمائے۔ جیسے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہم سے دور ہو رہا ہے، اندھیرے بڑھتے جا رہے ہیں، اور پھر اس کے علاوہ روشنی دکھانے والے بھی بہت تھوڑے لوگ رہ گئے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔